بن یسف کا قبیلہ آج 13 محرم کو آیا ہوا ہے کربلا کے اندر. یہ وہ قبیلہ ہے جنہوں نے بنو ہاشم کے اور شہدائے کربلا کے لاشوں کو دفن کیا تھا. آج ساری خواتین فرصہ دینے کے لیے آئی ہیں. یہ بنو یسف کا قبیلہ ہے. یہ بنی اسد کا قبیلہ سب خواتین جو ہیں آج 13 محرم کو کربلا کے اندر آئی ہیں پرسہ دینے کے لیے. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما هو يرجع العزاء يوم الثالث من انتشاره للشهداء وأهل بيته صلوات الله وسلامه عليهم وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم.